بمثلا تيري وصدتنا هي حسينو بأداء تيري تيري مرضي كسوا مجھ نہیں درکار مجھے یہ ہماری خوش نصیبی ہے سرکار پھول شاہ ولی نے ہماری پہلی حاضری ہے ہم شکر گزار ہیں تمام کمیٹی کے پردھان کے اور نماز قبول سینٹر کے آنر ہمارے بڑے بھائی سید وزیر صاحب اور آپ سبھی لوگوں کے بہت بہت شکر گزار ہیں کہ ہم کو یہاں پر حاضری کا موقع ملا اور ماشاءاللہ بہت اچھی آڈینس کافی تعریف سنی ہے ماشاءاللہ آپ کی جیسی تعریف سنی اس سے اچھا پایا ماشاءاللہ تو لیجیے گا سبھی سے اجازت چاہتے ہوئے دعاؤں کا آغاز کر رہے ہیں جب حق قدرت نعت رسول حضور بنو محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کی شان میں اس سے پہلے اجازت ہے بھائی ہمارے برابر میں ہندوستان کے فائنانس پارٹی ماشاءاللہ جو کہ کسی تعریف کے محتاج نہیں ہے ہمارے سینئر سلطان نازا صاحب ہمارے بڑے بھائی ان سے بھی زیادہ چند جان دو مایوس نہ ہو اے بندے کیونکہ وہ جھونپڑی میں محل کا سکون دیتا ہے ابتدا ابتدا تو ہے انتہا تو ہے اے خدا لا یقین سنا تو ہے ساری دنیا
पहले का वैसा कर दोगे जगह पहले ما شاء الله आपका बहुत अच्छा साउंड है सद्दाम साउंड सिस्टम सरकार साउंड सिस्टम बहुत अच्छा साउंड ये क्या बात है बहुत अच्छा मानी सामीन हजरात अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह और आप सभी लोग खैरियत से हैं माशाल्लाह उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे ये दोस्त सुकून मनाएं जनाब हम शुक्रगुजार हैं सरकार गुलशान ولی سرکار میں ہماری پہلی حاضری ہے اور ہم شکر گزار ہیں حاضرین کمیٹی کا حاضرین نفیر کا اور ناس ہماری سینڈر کے اونر جناب سید وزیر صاحب کا جو کہ ہمیں سنیپ سنجا سوئی کے ٹائم کو مدد نظر رکھتے ہوئے چند ہفتے قطار उससे पहले आप सभी लोगों से प्रोग्राम शुरू करने की इजाजत चाहता हूं इजाजत है और ऐसे नहीं दोनों हाथ उठाकर इजाजत दें कहा और हमारे शफू भाई श्याम भाई इजाजत चाहते हैं प्रोग्राम शुरू और जनाब हमारे मशहूर और मारूफ شمس
خوشبو خالص